अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है आज मुबारक के साथ। आज जरदारी का एक बयान मेरी नज़र से गुज़रा, मैंने कहा उस पर बात करते हैं। आपके इल्म में है कि इमरान खान जब वज़ीर आज़म बना तो इमरान खान ने कहा था कि ये सब इकट्ठे हो जाएंगे, और फिर ये सब इकट्ठे हो गए। पहले ये एक दूसरे के दुश्मन थे और एक दूसरे के पेट फाड़ने के लिए तैयार थे, एक दूसरे के साथ जो ये तकरीरों में बता रहे थे कि हम सलूक करेंगे। बाद में जब इनके ऊपर सबके ऊपर इमरान खान ने घेरा तंग किया तो जनाब फिर एक एक करके सब 13 पार्टियां एक ही होगी और बड़े दावे किए कि हम मुल्क की बेहतरी के लिए इकट्ठे हुए हैं, हम मुल्क के हालात बेहतर करने के लिए इकट्ठे हुए हैं। और आपको पता होगा कि बढ़ चढ़ कर इसमें हिस्सा लिया गया, सब ने लूट मार में हिस्सा लिया। बिलावल ने भी, जरदारी ने भी, मदारी ने भी, ये शहबाज शरीफ, आसफ, जो ख्वाजा, वो साद रफ़ीक, सब ने, फजल रहमान आपका जो MQM का लीडर है, 7 सीटें उनकी भी थी, उन सब ने मिलकर इमरान खान की गवर्नमेंट को तो चलता किया। और फिर लोगों ने कहा कि जनाब ये इकट्ठे कैसे हो गए। बहुत बड़ा सवाल था कि इकट्ठे कैसे हो गए ये लोग, ये तो आपस में दुश्मन थे। और फिर गवर्नमेंट के 16 महीने इन्होंने खूब पिकनिक मनाई, जिस तरह इमरान खान के वज़ीरों ने खूब मज़े लिए, खूब यशी मारी, इसी तरह इन्होंने भी जनाब फिर ना काफ़ी मज़े लिए ज़िंदगी के। शराब शबाब की महफिलें, और वहाँ पे आपको पता ही है हर कोई डॉन बना हुआ था। कोई इधर से आ रहा था, वो अपनी प्रोटोकॉल चाह रहा था, 70-80 पता नहीं 100 वज़ीर बना दिए, जैसे पाकिस्तान बहुत कोई अमीर मुल्क है और यहाँ पे इतना बड़ा बिजनेस है, इतना बड़ा मसाइल है खुशहाली के, कि वो 1-2 या 10-20-30 वज़ीरों से संभाले नहीं जा रहे। जो वज़ीर ना बन सका उसे मशीर बना दिया, जो मशीर ना बन सका उसे जलील बना दिया। मतलब ये इसलिए मैं आपको थोड़ा सा बताया कि अब क्या हुआ। आते हैं जो इस वक्त हालात है, ये भी मैं बता दूं कि जब बिलावल जापान गया तो अपनी बहन को भी ले गया, चलो अब्बा जी का जहाज़ है, चलो आप भी बैठ जाओ, कोई मसला नहीं, शायद ये मौका दोबारा मिले ना मिले। और ये कहा गया कि हम हमेशा इकट्ठे रहेंगे। अब इनके ऊपर दोबारा वो अज़ाब इलाही शुरू हो गया। जरदारी का बयान आया कि मैं नवाज शरीफ को कभी भी वज़ीर आज़म नहीं बनने दूंगा। कल तक ये तमाम लोग इकट्ठे थे, आज आप देख ले फिर इनके साथ जो लोग बैठते उठते हैं वो भी बता सकते हैं कि ये एक दूसरे के इतने दुश्मन बन चुके हैं कि मेरा ख्याल है कि अनकरीब आप देखेगी कि मीडिया पे इसी तरह की खबरें आएंगी। जैसे ही इलेक्शन वगैरह कोई ऐलान होगा वैसे ही ये चीज़ें हरकत में आनी शुरू हो जाएगी, और ये फिर एक दूसरे के साथ इनका एक इट कुत्ते का वैर होगा। आपको मैं ये बता देता हूँ कि 16 महीने ये कोई पाकिस्तान के लिए इकट्ठे नहीं हुए थे। अगर आप इतने मासूम हैं तो मुझे अफसोस है, ये अपने लिए इकट्ठे हुए थे। आपने देखा तालपुर के मुकदमात ख़त्म, जरदारी के ख़त्म, मदारी के ख़त्म, शहबाज शरीफ के ख़त्म, साद रफ़ीक के, सबके मुकदमात ख़त्म, और अपने मुकदमात ख़त्म कराने के लिए ये इकट्ठे हुए थे। ये इतने अच्छे नहीं है कि अवाम के लिए इकट्ठे होकर कोई फैसले करे, कोई अवाम की बेहतरी के लिए सोचे, इतने अच्छे नहीं है, मैं आपको बता दूं। और जिन्होंने इनको इकट्ठे किया उनको भी पता था कि ये इकट्ठे नहीं हो सकते। इनको पैसे दिए, इनको बताया कि अगर आप इकट्ठे ना हुए तो इमरान खान ने आप सबको मार देना, एक एक करके जेल में डाल देगा, ये कर देगा, वो कर देगा। वो इतना बड़ा मेरा ख्याल तूफान नहीं था जितना जाली तरीके से बताया गया कि फौरी तौर पर आपने देखा ये दिनों में इकट्ठे हुए। अब आप देख रहे हैं कि इनके बयानात थे कि जनाब ये थी मुखलिसीन की आपस में, ये बड़ा वो मरियम और बिलावल मुलाकातें करके, तो वो कह रहे थे कि बिलावल ने अच्छा फ़ैसला किया, वो कह रही थी, बिलावल कह रहा था मरियम ने अच्छा फ़ैसला किया। मैं जो बात आपको बताने वाला हूँ
کہ جب ان پہ برا وقت آیا تو یہ اکٹھے ہو گئے، مگر عوام آج تک برے وقت میں اکٹھی نہیں ہوئی۔ یہ بہت بڑا ایک سوال ہے ناظرین میرے دیکھنے والوں کو، کہ برے وقت میں عوام میں بھی آج دیکھنے تفریق پائی جاتی ہے، کوئی کسی کی طرف جا رہا ہے، کوئی کسی کی طرف جا رہا ہے۔ کوسا صاحب کا بیٹا وہ بھی الیکشن جیت گیا ہے، وہ جو وکلا کے الیکشن تھے اس میں، اور اس نے آتے ہی کہا کہ جناب بار کے جو الیکشن ہے کہ جو لڑکیاں ہیں 35 کے 34 ان کو فوری طور پہ رہا کیا جائے۔ اللہ کرے ان کی بات سنی جائے، مگر یہ سننے والے نہیں ہیں۔ جن لوگوں نے ان کو پکڑا ہوا ہے وہ چھوڑنے والے نہیں، انہوں نے چھوڑنے کے لیے نہیں پکڑا ہوا۔ اب جو کمپنی ہے وہ ان لوگوں کو ایسے استعمال کر رہی ہے جیسے کاکڑ نے کہا کہ مجھے سوشل میڈیا پہ ماں بہن کی گالیاں دی جاتی ہیں اور مجھے بہت برا لگتا ہے۔ اسے حرام خور سے انسان پوچھے کہ گالیوں کے لیے تو تمہیں لے کے آئے ہیں اور تمہیں کس لیے سامنے بٹھایا ہوا ہے؟ نہ تم کوئی فیصلے کر سکتے ہو، نہ تمہاری کوئی اوقات ہے، تم اسی میں خوش ہو کہ یہ کوئی سیلفی لے لی کسی نے کے ساتھ بیٹھ کے، پروٹوکول مل گئی، اور تو کوئی مقصد نہیں تھا آپ کو لانے کا۔ آپ کو جہاں سے اٹھا کے لایا گیا اور جن لوگوں نے آپ کو سلیکٹ کیا کہ آپ آ کے بیٹھ جائیں، تاکہ پہلے شہباز شریف کو جوتے پڑتے رہے ہیں، اب انہیں ایک اور بندہ چاہیے تھا جس کو جوتے پڑتے رہے، اور وہ آپ مل گئے، کیونکہ جب تک آپ جیسے گدھے کھوتے پنجابی میں بتا دوں وہ موجود ہیں، اس وقت تک جناب کمپنی کی بہاریں ہیں اور آپ کے اوپر جوتے پڑنے ہی پڑنے ہیں، ماں بہن کی گالیاں بھی پڑنی ہیں۔ ابھی تو آپ یونیورسٹی میں گئے اور وہاں سے بچا کے آ گئے، لیکن ابھی آپ کبھی بازار میں جائیں، آج میرا خیال ہے میں افغانستان کا ایک فوج کا آفیسر دیکھ رہا تھا، وہ عام پبلک میں گیا ہوا تھا، لوگوں کو گلے لگا رہا تھا۔ فوجی ہمارا ذرا کوئی جا کے دکھائے اور گلے لگائے عوام کو، ذرا جائے وہاں پہ مال روڈ، ہال روڈ، کہیں پہ بھی چلے جائے تو وہ آپ کو وہاں پہ کیا نظارے ملتے ہیں؟ یہی چلے جائیں، یہ جو کہتے ہیں 16 مہینے میں پاکستان کو بچایا ہم نے، پاکستان جو ہے وہ دیوالیہ ہو رہا تھا، ہم نے بڑی محنت سے بچایا، تو یہ لوگ ہی چلے جائیں وہاں پہ، ان کے بھی لوگ گلے لگیں گے، اور کس طرح لگیں گے یہ پھر آپ کو میڈیا سے پتہ چل جائے گا۔ جس طرح کہ ان کے کام ہے، میرا خیال ہے کہ لوگ ان کو کافی تعداد میں ایسے ملیں گے جو ان کو جوتے بھی ماریں گے اور گالیاں بھی نکالیں گے، جو جس کے ہاتھ میں آئے گا وہ اسی کے ساتھ ان کی طبیعت صحیح کر دے گا۔ ناظرین، جو لوگ عوام کی خدمت کرتے ہیں، جو قوم کی خدمت کرتے ہیں، انہیں روز آ کے سوشل میڈیا پہ بیان نہیں دینے پڑتے، انہیں روزانہ سوشل میڈیا پہ آ کے یہ نہیں کہنا پڑتا کہ جناب ہمارے نغمے گاؤ، ہمارے گیت گاؤ، ہمارے لیے باہر نکلو، ہمارے حق میں۔ خود ہی پوسٹیں 2-4 سوشل میڈیا پہ لگوا دیتے ہیں کہ جناب یہ فلاں طاقتور بندہ ہے، اس نے ملک بچانے کے لیے رات دن دوڑ لگائی ہوئی ہے، پتہ نہیں کون سی دوڑ لگائی ہوئی ہے، کون سا ملک بچا رہے ہیں، پاکستان کو نہیں بارہ بچا رہے، شاید کوئی اور ملک بھی ہو ان کا، مجھے نہیں پتا۔ تو جناب یہ آج آپ کو میں بتا دیتا ہوں آخر پہ اس پروگرام کے کہ بات یہ لکھ لیں کہ ان قریب جتنی یہ 13 پارٹیاں تھیں ان کا انجام دیکھیے گا، یہ ایک دوسرے کے ساتھ کس طرح کا سلوک کریں گے۔ اور جو زرداری نے کہا کہ وزیر اعظم نہیں بننے دے گا، زرداری بڑا نعرہ تھا ایک، زرداری سب پہ باری، اب کہتے ہیں جی ہم اگر ان کے ساتھ نہ ملتے تو اچھا تھا، اور لانتی کرداروں اس وقت آپ کیسے نہ ملتے، آپ پہ تو خود مصیبت آئی ہوئی تھی، آپ کو تو نوٹو ملے، آپ کے گھروں میں اربوں روپے نکلے، وہ جو پیسے ملے تھے آخر پہ IMF والوں نے دیے تھے وہ آپ کے گھروں تک ہی تو پہنچے ہیں، اس میں سے آپ کا بھی حصہ تھا، عوام تک تو وہاں پہ کچھ بھی نہیں ملا، عوام کی حالت تو نہیں چینج ہوئی۔ تو آپ پیسوں کے لیے سودے بازی کرتے ہیں، آپ کا کاروبار ہے، یہ بزنس ہے، اور بزنس ختم تو میں کون اور تم کون، رات گئی بات گئی۔ ناظرین، جب تک آپ کو پاکستان میں کوئی مخلص حکمران نہیں ملے گا اس وقت تک پاکستان کی حالت درست نہیں ہو سکتی۔
آپ پولیس کیس کرتے رہے، آپ لوگوں کو مارتے رہے، آپ لوگوں کے ساتھ جو مرضی ظلم کرتے رہے، مگر پاکستان کے حال پہ میرا خیال ہے کہ صرف افسوس ہی کر سکتے ہیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شام کو ایک جائی صاحب نے رضائن دے دیا، کیوں دیا؟ اللہ حضرت بتائیں گے، جڑے رہے ہمارے ساتھ۔